حياتهم. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. ولو شاء الله ما اقتتل الذين من بعدهم من بعد ما جاءتهم البينات ولكن اختلفوا فمنهم من آمن ومنهم من كفر ولو شاء الله ما اقتتلوا ولكن الله يفعل ما يريد صدق الله العلي العظيم وبلغنا رسوله النبي الأمين الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. یہ سورہ بقرہ کی آیت نمبر 253 آدھی آیت ہو چکی ہے تفسیر، اور یہ جو ایک حصہ باقی تھا اسی کی میں نے تلاوت کی. رب فرماتا ہے وَلَوْ شَاءَ اللَّهُ مَا اقْتَتَلَ الَّذِينَ مِن بَعْدِهِمْ، اگر اللہ چاہتا تو جو لوگ ان کے بعد تھے، ان کے بعد سے مراد یہ کہ انبیاء اکرام، اس سے پہلے انبیاء اکرام کا ذکر ہوا تِلْكَ رُسُلُ فَضَّلْنَا بَعْضَهُمْ کے ذریعے سے، کہ وہ رسولان گرامی انبیاء اکرام آئے، ان میں سے بعض کو بعض پر فضیلت دی. نبیوں کا ذکر، حالانکہ بہت پہلے سے جہاد کا ذکر چل رہا تھا، اور جہاد کے ذکر کے بعد اگلی امتوں نے جو جہاد کیے، اس میں حضرت داؤد علیہ السلام کا جہاد، اس کا ذکر ہوا. پھر درمیان میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے انبیاء مرسلین کا ذکر فرمایا، کہ انبیاء مرسلین جو ہیں آپس میں، یعنی حضرت داؤد کو جو حکمتیں عطا فرمائی، علم و حکمت عطا فرمائی، آپ کے ہاتھ میں لوہا نرم ہو جاتا تھا، یہ معجزات بیان ہوئے. تو پھر اسی تعلق سے انبیاء اکرام کا ذکر آ گیا، رسولان گرامی کا ذکر آ گیا، کہ یہ رسول، انہیں ہم نے بعض کو بعض پر فضیلت دی، بعض سے کرام کیا اور بعض کو درجوں بلند کیا. حضرت عیسیٰ ابن مریم کو ہم نے معجزات عطا فرمائے، اور روح القدس سے، یعنی کہ حضرت جبریل امین سے ہم نے ان کی تائید فرمائی، ان کی مدد فرمائی. وآتینا عیسیٰ ابن مریم البینات وأیدناه بروح القدس، حضرت عیسیٰ ابن مریم ہم نے انہیں معجزات عطا فرمائے. حضرت عیسیٰ کے معجزات کا کچھ ذکر گزر بھی چکا ہے، کچھ آئے گا، آئندہ بھی آئے گا، کہ آپ جو ہے مٹی کا پرندہ بناتے، اور مٹی کا پرندہ بنا کر، کھلونا بنا کر، پھر اس میں پھونک مارتے تو وہ ہوا میں اڑنے لگتا تھا، ہوا میں اڑ جاتا تھا. اسی طرح سے آپ نے معذرات اندھوں کو صرف ہاتھ پھیرا تو شفا ہو گئی، وہ اکھیارے ہو گئے، دیکھنے والے ہو گئے، بینا ہو گئے. اسی طرح سے آپ معذرات کوڑیوں کو، برس اور جزام کی بیماری ہوتی، ان کوڑیوں کو آپ ہاتھ پھیرتے، وہ بھی شفا یاب ہو جاتے تھے. تو ایسے معجزات اللہ تبارک و تعالیٰ نے حضرت عیسیٰ ابن مریم کو عطا فرمائے، اور حضرت جبریل امین کے ذریعے آپ کی مدد فرمائی. حضرت جبریل امین کے ذریعے مدد فرمانے کا مطلب یہ ہے کہ حضرت جبرائیل علیہ الصلوۃ والتسلیم ہمیشہ حضرت عیسیٰ کے ساتھ رہے، جب تک حضرت عیسیٰ زمین پر رہے آپ کی حفاظت کے لیے ہمیشہ جبریل امین آپ کے ساتھ رہے، ہے نا، پیدائش سے لے کر آپ کے آسمان پر اٹھائے لے جانے تک، تب تک ساتھ رہے. اور پھر جب یہودیوں نے سازش کی کہ حضرت عیسیٰ کو قتل کر دیا جائے، اللہ تبارک و تعالیٰ نے حضرت عیسیٰ کو آسمان پر اٹھا لیا. تو یہ اس وجہ سے، یعنی حضرت جبریل امین علیہ الصلوۃ والتسلیم ہر نبی اور رسول کے پاس آتے ہیں، ہر نبی اور رسول کے پاس آتے ہیں، لیکن حضرت عیسیٰ کے ساتھ تو جب تک وہ زمین پر رہے حضرت جبریل ساتھ رہے اور ان کی مدد کی. اس لیے وأیدناه بروح القدس کے ذریعے سے فرماتے ہیں، اور ہم نے ان کی روح قدس کے ذریعے سے مدد فرمائی، جبریل امین کے ذریعے سے مدد فرمائی. آگے رب فرماتا ہے وَلَوْ شَاءَ اللَّهُ مَا اقْتَتَلَ الَّذِينَ مِن بَعْدِهِمْ، اگر اللہ چاہتا تو ان نبیوں کے بعد، ان کے آنے کے بعد، اور من بعد ما جاءت ہم البینات، ان کے پاس جو نشانیاں، جو معجزات آ گئے، جو کتاب آئی، اس کے بعد یہ آپس میں جنگ نہ کرتے، آپس میں لڑائی جھگڑا نہ کرتے، جنگ نہ کرتے. ولیکن اختلفوا، لیکن انہوں نے آپس میں اختلاف کیا، آپس میں لڑائی جھگڑا کیا. فمنہم من آمن ومنہم من کفر، تو ان میں سے کچھ وہ تھے جو ایمان لائے، کچھ وہ تھے جنہوں نے کفر کیا. یعنی انبیاء کی امتوں کا ذکر ہے کہ کچھ تو وہ تھے جو ایمان لائے، کچھ وہ تھے جنہوں نے کفر کیا. اور ان مومنین اور کافروں کا آپس میں جھگڑا ہوا، لڑائی جھگڑا بھی ہوا، اختلاف ہوا، اور آپس میں جنگیں بھی ہوئی،
جنگ بھی ہوئی اور ایک دوسرے کو قتل کیا. کہتے ہیں کہ اگر رب فرماتا ہے اگر اللہ چاہتا تو سب کو ہدایت عطا فرما دیتا, اور جب سب ہدایت پر ہوتے سب ایمان والے ہوتے تو پھر کوئی جنگ کا مسئلہ ہی کھڑا نہ ہوتا, کوئی اختلاف ہی پیدا نہ ہوتا. لیکن ان جنگوں میں اور ان اختلافات میں اللہ کی حکمتیں ہیں, اللہ کی بہت سی حکمتیں اور بہت سی مشیتیں ہیں. اللہ تبارک و تعالیٰ نے بندے اگر اللہ چاہتا تو سب کو ایمان دے دیتا, اور سب کو اگر اللہ ایمان دے دیتا تو یہ تو مجبوری کا ایمان ہوتا, یہ مجبوری کا ایمان ہوتا, یہ خوشی والا اور اپنے دل کا ایمان نہ ہوتا, اپنی مرضی کا ایمان نہ ہوتا. تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہمیں ایمان اور کفر دونوں آپشن دے دیے تھے, اگلی امتوں کو بھی دونوں آپشن دیے, نبیوں کو بھیجا, انہیں معجزات دیے, کتاب عطا فرمائی, وحی الہی نازل فرمائی, اور پھر اب بندوں کو اختیار دیا کہ اے بندے تو چن تجھے چاہیے تو ایمان اختیار کر اور چاہے تو کفر اختیار کر. تو اب بعض نے ایمان اختیار کیا, بعض نے کفر اختیار کیا, اور آپس میں جنگ ہوئی. اور جب جنگ ہوئی, اگر جنگ بھی یعنی چلیں ایمان اور کافر, مومن اور کافر تھے, لیکن لڑتے ہی نہیں, جنگ کرتے ہی نہیں, میں تو تیرے راستے میں میرے راستے, تو کہتے پھر شہیدوں کو شہادت کا اعلیٰ مقام کیسے حاصل ہوتا اور کفار یہ جہنم رسید کیسے ہوتے. ویسے بھی مرنے کے بعد تو جہنم میں جانا ہے, لیکن مومنین کے ہاتھوں اور نبیوں کے ہاتھوں اگر قتل ہو تو زیادہ عذاب دیا جائے گا, سخت عذاب. جب جنگ میں قتل کیے جائیں گے تو سخت عذاب ہوگا, یعنی جو کفار کا عذاب ہے اس میں بھی تھوڑا اور زیادتی ہو جائے گی, اور مومنین اگر قتل کیے جائیں گے تو انہیں شہادت کا اعلیٰ مقام حاصل ہوگا. تو شہادت کے ذریعے سے مومنین کے درجوں کو بلند فرمایا. بہرحال تو یہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا کہ یہ اللہ اگر چاہتا تو سب کو ہدایت دے دیتا اور یہ قتال نہ کرتے. آگے رب فرماتے ہیں ولو شاء اللہ مقتتلوا, اگر اللہ چاہتا تو یہ آپس میں قتال اور جنگ نہ کرتے. ولکن اللہ یفعل ما یرید, لیکن اللہ جو چاہتا ہے فرماتا ہے, اللہ جو چاہتا ہے کرتا ہے. یہ اللہ کی مرضی اور مشیت تھی کہ جنگ ہو. کیوں کہتے ہیں؟ اس لیے کہ مومنین ہیں کفار ہیں, تو اب مومنین اور کفار, مومنین کے ذریعے کفار کا صفایا, کفار کے فتنوں فساد کو دور کرنا, یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی مرضی ہے. اور اگر ہر کوئی یہ کہے تو تیرے دین پر چل, میں میرے دین پر, تو تیرے راہ, ہاں یہ ہوتا ہے. جیسا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن پاک میں آیت نازل فرمائی اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنے محبوب کو حکم دیا, اے محبوب فرما دیں, کافروں سے فرما دے, لکم دینکم ولی دین, تمہارے لیے تمہارا دین, میرے لیے میرا دین, میں جنگ نہیں کرتا, مجھے جنگ نہیں کرنی. ہاں یہ کہا بھائی تم تمہارے دین پر چلو, مجھے میرے دین پر چلنے دو, بات الگ. لیکن جب کفار و مشرکین نے ستانا جاری رکھا اور وہ یعنی مومنین کو ستاتے رہے, ظلم و ستم ڈھاتے رہے اور مومنین کا پیچھا کرتے رہے, مدینہ ہجرت کر گئے, تب تک جنگ نہیں ہوئی ہے, تب تک جنگ نہیں کی سرکار نے. مدینہ ہجرت ہو گئی تو اب تو شہر بھی الگ ہو گیا تھا, اب تو چین سے رہنے دیتے, لیکن پھر بھی چین سے رہنے نہیں دیا. تو پھر اللہ تبارک و تعالیٰ نے حکم نازل فرمایا, محبوب یہ جو مومنین کو ستاتے ہیں, یہ جتنا ظلم کرتے ہیں آپ ان کا جواب دے سکتے ہیں, آپ ان سے جنگ کر سکتے ہیں. اب اجازت ملی جہاد کی, اب اجازت ملی جنگ کی, اور وہ بھی کن لوگوں سے؟ یہ نہیں کہ کسی بستی میں گھس گئے اور قتل عام کر دیا, نہیں. رب نے فرمایا جو تمہیں قتل کرتے ہیں ان سے تم جنگ کرو, جو تم پر ظلم کریں, جو تم سے جنگ کرنے کے لیے آئیں ان سے جنگ کرو. آج بھی ہم بھی غیر مسلم مسلمان آپس میں بستیوں میں رہتے ہیں, مل جل کر بھی رہتے ہیں, آس پڑوس میں بھی رہتے ہیں, تو ہم ایک دوسرے کی بستیوں میں گھس نہیں جاتے اور قتل عام نہیں شروع کرتے. ہمارے قرآن میں ہے کہ جہاں پاؤ مارو. بہت سے لوگ یعنی کچھ کفار ہیں غیر مسلم ہیں جو یہ سمجھتے ہیں کہ مسلمانوں کو تو قرآن میں یہ سکھایا جاتا ہے کہ کافر کو جہاں چاہو جہاں ملے وہاں پکڑ کے مارو, قتل کر دو. حالانکہ قرآن کی یہ تعلیم نہیں, انہوں نے ابھی قرآن سمجھا نہیں, اللہ کی باتوں کو سمجھا نہیں. تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے حیث و ثقیف تمہم یہ لفظ استعمال کر, جہاں تم انہیں دیکھو, جہاں پاؤ وہیں قتل کرو. تو یہ سارے کفار کے لیے اللہ نے حکم نہیں دیا, یہ ان غیر مسلم اور ان کفار کے لیے جو مکہ میں رہتے تھے اور مسلمانوں کو ستاتے تھے, جو مسلمانوں پر ظلم کرتے تھے, جو مسلمانوں سے جنگ کرتے تھے. رب نے ان کے بارے میں فرمایا کہ یہ جہاں مل جائیں انہیں قتل کر دو.
سارے کفار کے بارے میں نہیں فرمایا، ورنہ تو مدینہ ہی میں یہودی بھی رہتے تھے، مدینہ ہی میں نصارہ بھی رہتے تھے، اللہ نے ان سے تو جنگ کا حکم نہیں دیا، اور بھی دیگر شہروں میں رہتے تھے، اللہ کے رسول ان سے جنگ کرنے کے لیے وہاں تشریف نہیں لے گئے، جنگ ہوئی اہل مکہ سے۔ آج بھی ہم آپس میں رہتے ہیں آس پڑوس میں، تو ہم ان کی گلیوں میں گھس نہیں جاتے کہ قتل کرو، ہے نا، لیکن بات یہ ہے کہ اگر کوئی تم پر ظلم کرے، اگر کوئی تمہیں مارے، اگر کوئی تمہیں قتل کرے، تو پھر ہاتھ باندھے مار بھی مت کھاؤ۔ یہ قرآن کی تعلیم نہیں ہے کہ ہاتھ باندھ کر مار کھاتے رہو اور دیکھتے رہو، نہیں۔ اب یہ ہے جب تمہیں پتہ ہے کہ مار کھا کے مرنا ہے تو کیوں نہ مار کر مرے، تو کیوں نہ مار کر مرے۔ یہ اس مومن میں یہ جذبہ ہونا چاہیے، مومن میں یہ جذبہ ہونا چاہیے کہ اگر مر بھی جائیں گے تو اللہ کی راہ میں شہید کہلائیں گے۔ یہ نہیں کہ آپ گھسو اور مارو، یہ تو اسلام کی تعلیم نہیں ہے۔ اسلام نے تو بوڑھوں عورتوں کو قتل کر، جنگ کے حالات میں بھی، یعنی مسلمانوں اور کفار کی جنگ ہو تب بھی، بوڑھا آ جائے قتل مت کرو، عورت ہو قتل مت کرو، بچہ ہو قتل مت کرو، ان کی عبادت گاہ، مندر، گرجا گھر ہو مت توڑو، اور جو تم سے جنگ نہ کرے ان کے ساتھ آپس میں اچھے سے مل جل کرو۔ اچھے سے مل جل کا مطلب یہ کہ ان کو ان کی عبادت کرنے دو، تم اپنی عبادت کرو، انہیں جینے دو تم بھی جیو۔ یہ قرآن کی تعلیم ہے۔ لیکن اگر کوئی مارے تو پھر اب گاندھی کی تعلیم پر عمل نہیں کرنا کہ کوئی ایک گال دے تو تم دوسرا گال پیش کرو۔ ہاں، یہ تعلیم قرآن یہ تعلیم نہیں دیتا۔ کوئی اگر ایک تماشا مارے تو تم بھی ایک تماشا مار سکتے ہو، ہاں، دوسرا گال پیش نہیں کرنا کہ لے دوسرے پہ بھی مار لے، یہ نہیں۔ ہاں، تم مار سکتے ہو، قرآن نے اجازت دی کہ کسی نے ایک تماچا مارا تم بھی مارو، لیکن پھر قرآن یہ بھی کہتا ہے کہ ہاں اگر معاف کر دو تو اچھی بات ہے، لیکن دوسرا گال بھی تو کہ دوسرا مار۔ یہ قرآن کی تعلیم نہیں ہے۔ معاف کرنے کی تعلیم ہے کہ اگر کسی نے مارا، ایسا بہت سے ہوتا ہے بھائی کسی کو ٹھوکر لگ گئی تو ایک کچھ لوگ تو ایسے دماغ کے ہوتے ہیں کہ اس غلطی کی ٹھوکر پہ بھی لڑائی جھگڑا شروع کرتے ہیں۔ اسلام کہتا ہے بھائی معاف کر دو، اچھی بات ہے، اگر بدلہ لیا تو ٹھیک، اس پر تم سے کچھ پوچھا نہیں جائے گا، لیکن اگر تم نے معاف کر دیا اچھی بات ہے، اور اس میں مومن ہو تو معاف کر دینا چاہیے۔ لیکن اگر آپ پر ظلم ہو رہا ہے، آپ کو کوئی پکڑ کر مار رہا ہے یا زبردستی کلمات کفر کہلوا رہا ہے اور آپ چپ چاپ کھڑے کھڑے مار کھا رہے ہو، یہ تمہاری غلطی ہے، یہ اسلام کی تعلیم نہیں۔ اب تمہیں پلٹ کر جواب دینا چاہیے، یہ اسلام کی شان ہے، یہ اسلام کا حکم ہے کہ پلٹ کر جواب دو، اور جواب دو گے اب اگر تم شہید ہو بھی جاؤ گے، اگر تم مار بھی دیے گئے۔ ویسے ہی آپ دیکھیں آج کل موب لنچنگ کے معاملے میں بہت سے مسلمان، ہے نا، ایسے ہی خالی وہ مار رہے ہیں، لکڑیوں سے مار رہے ہیں، ہاتھوں سے مار رہے ہیں، یہ بیچارہ مار کھا رہا ہے۔ مسلمان یہ نہیں ہوتا، یہ مسلمان نہیں ہے۔ ہاں، یہ مسلمان کی شان ہی نہیں، مومن کی شان ہی یہ نہیں ہے کہ چپ چاپ مار کھاتا رہے، نہیں۔ اگر ظلم ہو تو ظلم کا جواب دینا چاہیے۔ ہاں، بہرحال، تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے جو ہے ولیکن اللہ یفعل ما یرید، اللہ جو چاہتا ہے، لیکن اللہ جو چاہتا ہے وہ فرماتا ہے، وہ کرتا ہے۔ تو اللہ تبارک و تعالیٰ، یعنی اس کا مطلب تو یہ ہوا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے چاہا کہ ہم کفر کریں، اللہ نے چاہا کہ کچھ ایمان لائیں کچھ کفر کریں، اللہ نے چاہا کہ ہم آپس میں لڑائی جھگڑا کریں، ہم اختلاف کریں، ہم جنگ کریں، نہیں۔ اللہ کے چاہنے سے ہم نے یہ کام نہیں کیے۔ اللہ نے چاہا سے مراد یہ ہے کہ جو کچھ بھی کیا ہے اور جو کچھ بھی ہوا ہے وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی مشیت و ارادے سے، کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہمارے کاموں کو بھی پیدا کیا، ہمارے خیالوں کو بھی پیدا کیا، اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہمارے ارادوں کو بھی پیدا کیا، وہی خالق ہے۔ اب اس نے ارادوں کو پیدا کیا، خیالوں کو پیدا کیا اور کاموں کو پیدا کیا۔ مثال کے طور پر ایگزامپل، اگر اللہ تبارک و تعالیٰ چھری پیدا نہ فرماتا، اگر اللہ ہمارے ہاتھوں میں طاقت عطا نہ فرماتا، تو پھر ہم سبزی بھی نہیں کاٹ سکتے تھے، ہم کاٹنا چاہتے تب بھی نہیں کاٹ سکتے تھے۔ تو گویا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہمارے ہاتھ میں طاقت عطا فرمائی، چھری کو بھی پیدا فرمایا، اور ہمیں یہ سمجھ بھی دی کہ ہم چھری سے ہاتھ چلا کر سبزیاں کاٹ سکتے ہیں۔ تو اب ہم نے اپنے ارادے سے، اپنے خیال سے، اچھا وہ ارادہ کہ سبزی کاٹنی، وہ بھی اللہ نے پیدا فرمایا،
وہ بھی اللہ نے پیدا فرمایا. تو اب ہم نے اپنے ارادے سے چھری لے کر سبزیاں کاٹی, تو یہ نہیں کہ اللہ نے کٹوائی اس لیے کاٹی, نہیں, ہم نے اپنی مرضی سے کاٹی ہے, ہم نے اپنے اختیار سے کاٹی ہے. ہاں, ایک بندہ جو جبریہ تھا, جبریہ یہ پرانے زمانے میں یہ فرقہ تھا ابتدائی اسلام میں, بعد میں تو ختم ہو گیا, اب ایسے لوگ موجود نہیں, لیکن یہ ابتدا میں یہ تھا. تو جبریہ میں سے, مذہب جبریہ کا ماننے والا ایک بندہ, یہ جبریہ مانتے یہ ہیں کہ انسان تو مجبور ہے, انسان تو کچھ نہیں کر سکتا, اللہ کی کٹھپتلی ہے انسان, ہے نا, جیسے کٹھپتلی کو نچاتے ہیں رسی کے ذریعے سے, کٹھپتلی کچھ بھی نہیں کر سکتی, لیکن وہ جو نچانے والا ہے وہ اس کے ہاتھ پیر ہلاتا ہے رسی کے ذریعے, تو پھر وہ حرکت کرتی, کٹھپتلی حرکت کرتی. کہتے ہیں انسان بھی کٹھپتلی کی طرح ہے, اللہ تعالیٰ وہاں سے اسے حرکت دیتا ہے, میں انگلی ہلا رہا ہوں, یہ بھی اللہ ہلا رہا ہے, میں نہیں ہلا رہا ہوں, میں ہاتھ کو حرکت دے رہا ہوں, میں بول رہا ہوں, میں نہیں بول رہا, اللہ مجھ سے بلوا رہا ہے. یہ ان جبریہ کا عقیدہ تھا کہ ہم تو کچھ کرتے ہی نہیں, جو بھی کرواتا ہے وہ اللہ کرواتا ہے. تو ان کا یہ عقیدہ, اور اس پر یہ کہتے ہیں کہ اگر بندہ چوری کرے, اب چور پکڑا گیا, میں نے چوری تھوڑی کی, اللہ نے مجھ سے کروائی, میرا کوئی گناہ نہیں. ہاں, گناہ کرتے وہ کہتے بھائی ہم نے تھوڑی گناہ کیا, اللہ نے کروایا. تو اسی میں سے, اسی مذہب کا ایک بندہ جبریہ, وہ ایک باغ میں گھس گیا, انگور کا باغ تھا, اس باغ کے اندر گھسا اور گھس کر انگور کھانے لگا. خوب انگور کھائے تو مالک آ گیا, پکڑا, ہے نا, کہا تو میرے انگور کیوں بغیر اجازت کے کھا رہا ہے اور برباد کر رہا ہے. اس نے کہا میں تھوڑی توڑ رہا ہوں, میں توڑ بھی نہیں رہا, میں کھا بھی نہیں رہا ہوں, یہ تو اللہ توڑوا رہا ہے اور اللہ کھلا رہا ہے, میں نہیں کر رہا ہوں. اس نے اپنے غلام سے کہا, جو اس کا مالی تھا, نوکر تھا, اس سے کہا جا, کان میں کہا کچھ, وہ گیا رسی اور ڈنڈا لے کر آیا, کہا اس کو باندھ. اب اسے رسی سے باندھ دیا گیا اور پھر ڈنڈے سے پٹائی شروع ہوئی, خوب پٹائی کی, خوب, او چلا رہا ہے بھائی چھوڑ دو, کیوں مار رہے ہو. اس نے کہا میں تھوڑی مار رہا ہوں, اللہ کا بندہ. ہاں, اس جبریہ نے کہا تھا اللہ کا بندہ اللہ کے انگور اللہ کے حکم سے کھا رہا ہے, میں خود نہیں کھا رہا, اللہ کھلا رہا ہے. اس نے کہا اللہ کا بندہ, اللہ کا ڈنڈا, اللہ کی رسی, اللہ کے حکم سے پیٹ رہا ہے, میں تھوڑی پیٹ رہا ہوں, اللہ پٹوا رہا ہے. اس سے بول, اللہ سے بول کہ کیوں پٹوا رہا ہے. تو پھر اس نے کہا میں توبہ کرتا ہوں جبر سے, انسان مجبور ہے اسے, میں توبہ کرتا ہوں, میں مان گیا کہ بندے کو بھی اختیار ہے, بندے کو بھی اختیار ہے, یعنی بندہ بالکل مجبور نہیں ہے. اللہ نے کام پیدا کیے, اللہ نے ارادے پیدا کیے, لیکن دو ٹائپ کے, اچھے بھی اور برے بھی. ہاں, ہم یہ کہتے ہیں کہ خیر بھی اللہ نے پیدا کیا, شر کو بھی اللہ نے پیدا کیا, گناہ بھی اللہ کے پیدا کیے ہوئے ہیں, نیکیاں بھی اللہ کی پیدا ہوئی, لیکن اسے کرنا یہ ہمارا کام ہے, ٹھیک ہے. ہاں, یہ ہم وہ نہیں ہیں کہ جو کہیں کہ نیکیاں تو اللہ نے پیدا کی اور برائیاں, جیسا کہ پارسیوں کا عقیدہ, پارسی جو ہیں ان کا عقیدہ یہ ہے کہ اچھے کام اور نیکیاں یہ ایک خدا نے پیدا کیے, اور برے کام اور گناہ کے کام, برائیاں یہ دوسرے خدا نے, یعنی دو خدا ہیں, ایک نیکی کا خدا, ایک شر کا خدا, برائی کا خدا, گناہوں کا خدا. جو نیکی کا خدا ہے وہ اہورا مزدہ, اور دوسرا جو برائی کا اور شر کا خدا ہے اسے اہرمن کہتے ہیں, اہرمن, ہے نا, ایک اہورا مزدہ اور ایک اہرمن, یہ نیکی کا خدا, یہ شر کا خدا, یہ ان کا عقیدہ ہے. اسی طرح جبریہ بھی معتزلہ تھے, معتزلہ وہ کہتے تھے نیکیاں تو اللہ کی جانب سے ہیں, لیکن برائیاں اور گناہ وہ اللہ کے پیدا کیے ہوئے نہیں, وہ شیطان کے پیدا کیے. ہمارا یہ عقیدہ, اللہ نے سارے اعمال و افعال اللہ کے پیدا کیے ہوئے ہیں, لیکن کرتا بندہ ہے, اور بندہ اپنے اختیار سے کرتا ہے, اس لیے اسے جزا اور سزا ملے گی, اگر مجبور ہوتا تو جزا اور سزا کیسی, بھائی ہم نے کیا ہی نہیں, اللہ نے کروایا تو سزا کیسی, لیکن ایسا نہیں ہے. بہرحال, تو بہت سے لوگ اس معاملے میں بھٹک جاتے ہیں تقدیر کے معاملے میں. ایک تو اللہ کے رسول نے اپنے صحابہ اکرام کی تعلیم دی کہ تقدیر کے معاملے میں زیادہ بحث ہی نہ کریں, زیادہ سوچیں نہیں, زیادہ بات چیت ہی نہ کریں, زیادہ بحث ہی نہ کریں, لیکن اتنا تو مانیں کہ سارے افعال و اعمال کا خالق اللہ ہے, اور پھر ہم کسب کرتے ہیں, ہم عمل کرتے ہیں, اور ہمارے اختیار سے ہم عمل کرتے ہیں, تو ہمیں اس پر جزا و سزا ملے گی. آگے اللہ تبارک و تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے, یہ آیت نمبر سورہ بقرہ کی آیت نمبر 254 ہے, رب فرماتا ہے یا ایھا الذین آمنوا
انفقوا مما رزقناكم من قبل ان یاتی یوم لا بیع فیہ ولا خلۃ ولا شفاعۃ. اے ایمان والو خرچ کرو اس میں سے جو اللہ نے تمہیں دیا. دیکھیں آیت کی ابتدا یا ایھا الذین آمنوا سے فرمائی. اے ایمان والو, اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ بڑا پیارا خطاب ہے یا ایھا الذین آمنوا. آپ دیکھیں اگلوں کو یا بنی اسرائیل فرمایا, اے بنو اسرائیل ان کے خاندان سے, یا قوم عاد, یا قوم ثمود, یا قوم عاد, یہ فرمایا. یعنی یا عاد یا ثمود جو قوم تھی اس قوم کا نام لیا. لیکن ہمیں اے پٹھانوں, اے شیخو, اے انصاریوں ایسا نہیں کہا, اے مہاجروں یہ نہیں کہا, یا الذین آمنوا. اے ایمان والو, اچھا اے مہاجرو, اے انصارو فرماتا, اے قریشیو فرماتا تو جو اس زمانے کے تھے وہیں تک رہ جاتے, وہیں تک ہو جاتے. ہاں ہم تو اس میں آتے ہی نہیں. اللہ نے یا ایھا الذین آمنوا فرما کر قیامت تک کے سارے انسانوں سے خطاب فرمایا. اے ایمان والو, جو بھی ایمان والا, یہ بڑی یعنی پیاری صفت ہے, بڑا پیارا نام ہے ایمان والو. اور یہ یعنی خطاب ندا, اے ایمان والو, یہ ندا جو ہے تب کی جاتی ہے, یا تو سونے والے کو بیدار کرنا ہو تو اسے خطاب کیا جاتا ہے بھائی اٹھ جا, یا غافل کو بیدار کرنے کے لیے, غافل کو توجہ دلانے کے لیے. بھائی اسکول کلاس میں ہیں بندے, بچے اسکول کے کلاس میں ہیں اور وہاں ٹیچر پڑھا رہا ہے, ٹیچر پڑھا رہا ہے, اور ایک بندہ, ایک بچہ جو ہے وہ کھڑکی سے باہر دیکھ رہا ہے, بک میں نہیں دیکھ رہا ہے, کھڑکی سے باہر دیکھ رہا ہے, یا یہ کہ وہ کچھ اور کام میں لگا ہوا ہے, کوئی اس کا دھیان کہیں اور ہے, تو ٹیچر اے لڑکے, یا اس کا نام لے کر اے فلاں, تو یہ ندا کرنا اے فنا, یہ اسے اس غافل کو توجہ دلانا کہ ادھر توجہ دے, میں کیا بول رہا ہوں وہ سن, دھیان سے سن, یہ توجہ دلانے کے لیے ہوتا ہے. کبھی جو ہے یہ اظہار کرم کے لیے ہوتا ہے, پکارنا اظہار کرم کے لیے ہوتا ہے, آپس میں اے دوست, اے محبوب, یہ آپس میں ہے نا, او مائی ڈیئر, یہ جو ندا ہے وہ محبت کے اظہار کے لیے ہوتی, کرم کے اظہار کے لیے ہوتی کہ آگے جو بات ہوگی وہ تھوڑی پیار بھری باتیں ہوں گی. یا کبھی اظہار غضب کے لیے ہوتا ہے نا, آپ کو غصہ, اے سن آپ, یعنی اسے ہاں, تو یہ غضب غصہ بتانے کے لیے آپ اسے پکار رہے ہیں. یہاں اللہ تبارک و تعالیٰ نے یا تو غافلوں کو توجہ متوجہ کرنے کے لیے, تو اے مومنوں, اے ایمان والو متوجہ ہو جاؤ, غفلت میں مت رہو, یا پھر اظہار کرم کے لیے کہ اے ایمان والو میرا کرم دیکھو, اور میرا, میں کرم کرنے والا, کرم کرنا میرا کام ہے, میں کرم کرنے والا ہوں, تم تھوڑا سا متوجہ ہو جاؤ, میرے کرم کو لیتے جاؤ. تو بہرحال یا ایھا الذین آمنوا, اے ایمان والو انفقوا. اچھا, اور یہ کہ یہاں آگے کا جو خطاب حکم ہے وہ ہے انفقوا مما رزقناکم, اللہ نے تمہیں جو کچھ دیا اس میں سے کچھ خرچ کرو, اس میں سے کچھ خرچ کرو. تو یہاں پر انفقوا کا حکم تھا خرچ کرنا, تو کہتے ہیں خرچ کرنا تبھی کام آئے گا جب ایمان ہو, اس لیے یا ایھا الناس نہیں فرمایا, یا ایھا الذین آمنوا, اے ایمان والو پہلے ایمان اور پھر خرچ کرو تو تمہارے فائدے کا ہوگا. ہاں اے ایمان والو خرچ کرو اس میں سے جو رب نے تمہیں دیا, اس میں سے خرچ کرو جو رب نے دیا, اور مما اس میں سے کچھ خرچ کرو. گویا کہ رب فرماتا ہے سارا خرچ کرنے کا حکم نہیں دے رہا ہوں, تھوڑا سا خرچ کرنا ہے, تھوڑا سا خرچ کرنا ہے, اور وہ بھی وہ خرچ کرنا ہے جو اللہ نے تمہیں عطا فرمایا, مما رزقناکم جو ہم نے تمہیں عطا کیا ہے. تو یہ جو ہے یہ خرچ کرنا, تھوڑا سا خرچ کرنا ہے, اور یہ سارا مال خرچ کرنا نہیں. اب خرچ کرنے والے جو ہیں وہ مختلف ہوتے ہیں, حضرت ابوبکر صدیق ہیں, حضرت عثمان غنی ہیں, انہوں نے خرچ کیا تو اعلیٰ مقام حاصل کر لیا, مختلف. اچھا یہ جو لوگ ہوتے ہیں نا, کچھ لوگ وہ ہوتے ہیں جو اپنے آپ پر بھی خرچ نہیں کرتے, دوسروں پر بھی خرچ نہیں کرتے, مال جمع کر رہے ہیں, بینک بیلنس جمع کر رہے ہیں, خود پر بھی خرچ نہیں اور دوسروں پر بھی خرچ نہیں, یہ ہے امساک, یہ ہے امساک, بس مال جمع کرنا, روکے رکھنا, نہ خود پر خرچ کرنا نہ دوسروں پر خرچ کرنا, یہ ہے امساک. اور ایک ہے کہ خود پر تو خرچ کرنا لیکن دوسروں پر خرچ نہ کرنا, یہ ہے بخل, کنجوسی, خود پر تو خرچ کرتا ہے لیکن دوسروں پر خرچ نہیں کرتا, یہ ہے بخل. یہ دونوں صفتیں بری ہیں, یہ عیب ہیں, امساک بھی برا اور بخل بھی برا. اسی طرح ایک بندہ خوب خرچ کرتا ہے, بغیر کام کا خرچ کرتا ہے, فضول خرچی کرتا ہے, اسے کہتے ہیں اسراف. اور ایک بندہ ہے جو ناجائز کاموں میں خرچ کرتا ہے, ایک تو فضول خرچی,
ہے نا اسراف، اور ایک ہے ناجائز کاموں میں، ناجائز مقام اور جگہوں پر خرچ کرنا، یہ ہے تبذیر. یہ دونوں بھی برے ہیں، یہ دونوں صفتیں بھی عیب ہیں. ان چاروں سے بچ کے رہنا چاہیے، چاروں سے بچ کے رہنا چاہیے. اور ایک یہ ہے کہ خود پر بھی خرچ کرے اور دوسروں پر بھی خرچ کرے، خود پر بھی اور دوسروں پر بھی. یہ ہے سخاوت، یہ ہے سخاوت کہ اپنا مال خود پر بھی خرچ کرتا ہے اور دوسروں کو بھی دیتا ہے، یہ سخاوت ہے. اور ایک ہے اپنا مال اپنے اوپر خرچ نہ کریں، دوسروں پر خرچ کر دیں، خود پر خرچ نہ کریں دوسروں پر خرچ کر دیں، یہ ہے جود، یہ ہے جود. اور اسی کو اعلیٰ فرما دے، واہ کیا جود و کرم ہے، شہ بتھا تیرا نہیں سنتا ہی نہیں مانگنے والا تیرا. یہ اللہ کے رسول کا جود تھا، اپنے آپ پر خرچ نہیں، خود کے گھر میں 3 مہینہ چولہا ہی نہیں جل رہا ہے اور دوسروں کو عطا فرما رہے ہیں، دوسروں کو عطا فرما رہے ہیں، یہ جود ہے. بہرحال تو اللہ فرماتا ہے کہ جو کچھ رب نے تمہیں دیا اس میں سے کچھ خرچ کرو اللہ کی راہ میں. من قبل ان یاتی یوم لا بیع فیہ ولا خلۃ. اچھا ایک خرچ اور بتا دوں کہ صرف مال خرچ، انفقوا مما رزقناکم، اللہ نے تمہیں جو کچھ نعمتیں دی اس میں سے خرچ کرو. تو یہ نہیں کہ صرف مال دیا وہی خرچ کرنا. صوفیاء کرام فرماتے ہیں یہاں جان، مال، سانس، وقت، یہ ساری چیزیں خرچ کرنے کے بارے میں حکم ہے. اللہ نے یہ ساری نعمتیں دی ہیں، ان ساری نعمتوں میں سے تم اللہ کی بارگاہ میں خرچ کرو، اللہ کی راہ میں خرچ کرو. تم اپنی جان، جب ضرورت ہو تو اپنی جان بھی خرچ کر دو، اپنی جانیں بھی خرچ کر دو، اور ساتھ ہی ساتھ اللہ نے مال دیا تو اللہ کے دیے ہوئے مال میں سے بھی کچھ خرچ کرو، فقراء مساکین پر خرچ کرو. زکوٰۃ فرض ہے اور فقراء مساکین پر خرچ کرنا یہ مستحب ہے. نوافل صدقات و خیرات کرنا یہ مستحب ہے، اسی طرح صدقہ فطر دینا یہ واجب ہے، اور اپنے اہل و عیال پر نفقہ، بیوی بچوں پر خرچ کرنا یہ بھی واجب ہے. تو یہ خرچ کرنے، یہ سارے خرچ آ گئے مال کے، یہ مال کے حقوق ہیں. اسی طرح اللہ نے تمہیں سانسیں عطا فرمائی تو رب فرماتا ہے کچھ سانسیں میرے لیے بھی، کچھ سانسیں میرے لیے بھی خرچ کرو کہ میرا ذکر کرو، ان سانسوں کو میرے ذکر میں گزارو. میں نے وقت دیا 24 گھنٹے کا وقت دیا تو کچھ وقت میرے لیے بھی نکالو، کچھ وقت میری راہ میں خرچ کرو، نمازوں کے ذریعے، میرے ذکر کے ذریعے. تو یہ بھی خرچ ہے. اسی طرح سے اور بھی یعنی دیگر چیزوں میں بھی خرچ ہو سکتا ہے، جو اللہ کی نعمتیں ہیں ان میں سے تم خرچ کرو. کب؟ من قبل ان یاتی یوم، قبل اس کے کہ تم وہ دن آ جائے، قبل اس کے کہ وہ دن آ جائے، لا بیع فیہ ولا خلۃ ولا شفاعۃ، کہ جس دن نہ لین دین ہوگی، نہ خرید و فروخت ہوگی، نہ اس میں کوئی دوستی ہوگی، نہ کسی کی سفارش ہوگی. یہ کون سا دن؟ یہ قیامت کا دن ہے. قیامت کے دن کے آنے سے پہلے، یہ قیامت موت کا دن نہیں فرمایا. کیوں؟ اس لیے کہ موت کے بعد بھی ثواب کا لین دین چل سکتا ہے، ثواب حاصل کیا جا سکتا ہے. کیسے؟ بھائی ہم نے کوئی ایسا کام کیا ہے، کوئی ایسا خرچ کیا ہے کہ جو صدقہ جاریہ ہے، تو پھر وہ مرنے کے بعد بھی قبر میں بھی اس صدقہ جاریہ کا ثواب آتا رہے گا. مثال طور پر مسجد کی تعمیر میں آپ نے حصہ لیا تھا، تو جب تک مسجد برقرار رہے گی اور اس میں نمازیں ہوتی رہے گی، جتنا آپ نے حصہ لیا تھا اتنا ثواب قیامت تک آپ کو، جب تک یہاں نماز ہوتی رہے گی قیامت تک آپ کو اس کا ثواب ملتا رہے گا. آپ نے ایک مسافر خانہ یا مہمان خانہ بنایا تھا کہ اس جو بھی لوگ آئیں گے یہاں ٹھہریں گے، یا آپ نے سبیل لگائی تھی، پانی کا انتظام کیا تھا، تو جب تک لوگ اس سے پانی پیتے رہیں گے، آپ مر گئے قبر میں چلے گئے، تب بھی آپ کو اس کا ثواب ملتا رہے گا. اسی طرح آپ نے قرآن یا دینی کتابیں مدرسوں میں دی تھی، جب تک طلبہ اسے پڑھتے رہیں گے، آپ مر گئے لیکن آپ کو اس کا ثواب ملتا رہے گا. تو یہ صدقہ جاریہ ہے. اسی طرح سے آپ دیکھیں، کہتے ہیں کہ موت کے بعد یہ ثواب جاری رہتے ہیں، لیکن اچھا اسی طرح دوسرا ثواب یہ کہ آپ کے رشتہ داروں نے ختم پڑھوایا یا اشارے ثواب کیا، تو وہ ثواب بھی پہنچتا رہتا ہے. تو موت کے بعد تو آنے کا ذریعہ ہے، لیکن قیامت میں یہ سارے راستے بھی ختم ہو جائیں گے، منقطع ہو جائیں گے، بند ہو جائیں گے. تو رب فرماتا ہے اس دن سے پہلے خرچ کرو کہ جس میں لین دین نہیں ہوگی، بیع و شراء یعنی خرید تو فروخت نہیں ہوگی، کہ تمہارے پاس وہاں مال ہی نہیں ہوگا کہ کسی سے کچھ نیکیاں خرید لو. ہاں، اور وہاں رشوت کا معاملہ بھی نہیں چلنے والا کہ کچھ رشوت دے کر چھوٹ جاؤ.
یا اللہ یہ تھوڑا سا مال میرے پاس ہے لے لے اور مجھے چھوڑ دے، تو وہاں تو یہ معاملہ بھی نہیں ہوگا. ولا خلتن، وہاں کوئی دوست بھی کام نہیں آنے والا. بھائی دنیا میں دیکھیں تین چیزیں ہیں، یا تو رشوت دے کر چھوڑ سکتے ہو، یا پھر آپ کی اس سے دوستی ہو، تو پھر دوست جو ہے وہ رعایت کرتا ہے، میرا دوست ہے چلو جانے دو، معاف کیا تو چھوڑ دیتا ہے. یا پھر تیسرا یہ کہ کوئی بھاری بھرکم سفارش پہنچ جائے، ارے اس نے کہا ہے کہ بھائی اس کو چھوڑ دینا، تو اب چھوڑنا پڑے گا. یہ تین چیزیں ہیں دنیا میں. رب فرماتا ہے قیامت میں نہ مال بیو شرابی نہیں ہو سکتی کہ یعنی تم کچھ رشوت دے دو یا خریدو، اعمال صالحہ خرید لو یہ بھی نہیں ہو سکتا، نیکیاں خرید لو یہ بھی نہیں ہو سکتا، اور دوسرا کوئی دوست بھی کام نہیں آئے گا، وہاں تو سب ساتھ چھوڑ دیں گے، اور وہاں کسی کی سفارش بھی تمہارے کام نہیں آئے گی. مومنوں کے تو کام آئے گی لیکن کفار کے کام نہیں آئے گی، مومنوں کے تو کام آئے گی. تو یہاں لا بیع فیہ ولا خلۃ ولا شفاعۃ کے ذریعے کافروں جو زکوٰۃ کا یا جو اللہ کی راہ میں خرچ کرنے کا انکار کرتے ہیں انہیں یہ حکم ہے کہ وہ انکار کر کے کافر ہو گئے، اور جب انکار کر کے کافر ہوئے تو پھر ان کافروں کے لیے وہاں قیامت میں نہ دوستی کام آئے گی، نہ ان کا مال کام آئے گا، نہ شفاعت کام آئے گی. والکافرون ہم الظالمون، رب فرماتا یہ کافر ہی ظالم ہے، یہاں رب نے فرمایا یہ کافر ہی اور کافر ہی ظالم ہے. یہ فرما کر اللہ تبارک و تعالیٰ نے بتا دیا کہ یہ جو دوستی شفاعت وغیرہ جو کام نہیں آئے گی یہ کافروں کو کام نہیں آئے گی. اللہ تبارک و تعالیٰ مومنوں کو تو اللہ کے رسول کی، اولیاء کی، علماء صلحاء کی سفارش کام میں لائے گا، اور ان کی سفارش کے ذریعے، ان کی شفاعتوں کے ذریعے ہماری مغفرتیں ہوں گی. اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں عمل کی توفیق عطا فرمائے. وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین. السلام علیکم.